السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں دوستوں۔ دنیا جو ہے وہ دکھوں کا گھر ہے، ہر بندہ پریشان ہے کسی نہ کسی وجہ سے۔ تو ہومیوپیتھک میں ایک دوائی ہے، بہت اچھی دوائی ہے، بڑا اچھا رزلٹ ہے۔ میں نے کتنے مریضوں پر اس کو آزمایا ہے، بہت جلدی اس کا اثر لیا ہے۔ اگر تو پریشانی جو ہے وہ تازہ تازہ ہے، کوئی صدمہ ایسا گزینی، تو اس کے لیے دوائی ہے اگنیشیا۔ اگنیشیا دوائی ہے، مسعود کمپنی کی لے لیں اور 200 طاقت کی لے لیں صبح شام، ایک دو دن استعمال کریں، جب طبیعت ٹھیک ہوئے پھر چھوڑ دینی ہے۔ اور دوسری دوائی ہے، اگر کوئی غم صدمہ کوئی ایسا کوئی جو پرانا ہو، تو اس کے لیے سٹفاس کیو طاقت لینی ہے، 15 قطرے دن میں 3 مرتبہ کھانے کے بعد آدھے گلاس پانی میں۔ اور دوستو، دوائی کے دوران آپ نے کولڈ ڈرنک وغیرہ استعمال نہیں کرنی، اس سے دوائی کا اثر ختم ہوتا ہے۔ مہربانی کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ یہ میرا دوسرا چینل ہے ہیلتھ ٹپس اردو بائی ڈاکٹر ارشد مغل کے نام سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔